السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ جناب آج جو ہے نا میں جا رہا ہوں پپو منڈا بڑھنے، آپ دیکھ رہے ہوں گے تھوڑے سے اوپر کے حالات بھی خراب چل رہے ہیں سارے کچھ، کافی دنوں سے نا میں نے بال نہیں کٹوائے اپنے، جا رہا ہوں آپ بال کٹواؤں گا اپنے اور کٹنگ شٹنگ بھی کرواؤں گا انشاءاللہ، اور جاتے ہیں میری نکر پہ ہی دکان ہے، آپ کو شاید میرے ویڈیو میں دیکھا ہی ہوگا، ادھر سے کلفی ملتی ہے بھائی جان، کلفی کلفی ادھر، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہو میں پہنچ چکا ہوں دکان پہ، اور بھائی جان اور پڑھ رہے ہیں قرآن مجید، ہم جو ہیں کھڑے ہیں پڑھ لیں، پھر اب ہمارے حمام صاحب جو ہمیں پپو منڈا بنائیں گے، خود بھی دیکھو کتنے پپو ہے، پپو ہے، آ جا نہیں آ جا نہیں آ جا آج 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 پپو منڈا بڑھا دے میرے، چلو چلو جی اسٹارٹ کرتے ہیں، آپ ہمارا گھر کا تو دیکھ رہے ہیں، کھت بھی کرنا ہے بال بھی کٹوانا ہے، یار غصہ کر رہے ہیں، سردی بڑی لگتی ہے یار، رکھو यार कमेंट में जैसा है इतने हाथ टूट जाने اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ بیماری وغیرہ ہے تو بڑے حکیم سے رابطہ کریں، جو پاکستان کے مشہور معروف حکیم ہیں، وہ یوٹیوب چینل پر بھی اپنے مشورے دیتے ہیں، جا کے چیک کریں، لنک ان دا ڈسکرپشن، ترجمة نانسي قنقر.
ਲੋ ਜੀ ਪੱਪੂ ਮੁੰਡਾ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ ਤਾਂ ਲੋ ਜੀ ਪੱਪੂ ਮੁੰਡੇ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਆਜ ਕਿ ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਆਪਕੋ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਗੀ। ਪਹਿਲੇ ਹਮ ਪੇਂਡੂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਥੇ, ਅਬ ਵੀ ਹਮ ਪੇਂਡੂ ਹੀ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ, ਬਸ ਵੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਕਟਿੰਗ ਹੋ ਗਈ। ਤੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀਡੀਓ ਯਾਰ ਆਪਕੋ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਗੀ, ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋ ਤੋ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਔਰ ਦੋਸਤੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਹਮਾਰਾ ਨਿਊ ਲੁੱਕ, लहसुन अदरक नींबू जूस और सिरका सेब की खुशबूदियात के साथ कल्बी खून में कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, कल्बी प्लस खून में लोथड़े बनने से रोकता है, कल्बी प्लस दिल के दौरे से महफूज रखता है, कल्बी के इस्तेमाल से बाईपास की जरूरत नहीं रहती, कल्बी के मुसलसल इस्तेमाल से दिल की बंद सरियाने खुल जाती है, कल्बी जोड़ों के दर्द और दाहिनी कमर के लिए इंतहाई मुफीद है, कल्बी जिस्म को खूबसूरत और स्मार्ट बनाता है, कल्बी दिल दिमाग और जिगर को ताकत देता है, कल्बी हाजमे को ठीक करता है। मंगवाने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क।